قیاس کی دلیل. وعن ابی حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا حکم الحاکم فاجتہد فاصاب فلہ اجران واذا اجتہد فاخطا فلہ اجر واحد. رواہ الترمذی فی کتاب الاحکام. حضرت امام الترمذی اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الاحکام کے اندر لائے, راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی مجتہد, جب کوئی حاکم, جب کوئی عالم, جب کوئی امام فیصلہ کرے, کسی مسئلے کا حل پیش کرے, اگر وہ مسئلہ صحیح ہو گیا تو دو اجر ہے اس کے لیے, اور اگر اتفاق سے قیاس کرنے میں, اجتہاد کرنے میں غلطی ہو گئی تب بھی اس کے لیے ایک اجر ہے. یہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرما دیا. اسی طرح تمام ائمہ کرام ہمارے نزدیک محترم ہو گئے, چاہے وہ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ہوں, چاہے وہ حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ ہوں, چاہے وہ حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ ہوں, چاہے حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ ہوں, اس طرح دیگر علماء حضرت علامہ ابن تیمیہ ہوں, حضرت علامہ ابن قیم ہوں, یہ تمام کے تمام علماء, یہ تمام کے تمام ائمہ ہمارے نزدیک محترم ہیں, اس لیے کہ ان کے اجتہادات جو قرآن و حدیث کے مطابق ہیں یہ امت کے لیے ایک نعمت عظمیٰ سے کم نہیں ہے, ایک بہت بڑی نعمت ہے, اس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. یہ قیاس کا ثبوت ملا کہ کلی اصولوں سے, کلیات سے جزئیات کا استخراج یہ کون کرے گا؟ علماء کریں گے, ائمہ کریں گے. جہاں تک اجماع کا معاملہ ہے, اجماع اگر سچ مچ ثابت ہو جائے تو اس کا ماننا ضروری ہے, اس لیے کہ قرآن حکیم کی آیت ہے وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ. جو اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرے اور مومنین کے راستے کو چھوڑ کر کے دوسرے راستے پر چل نکلے, اب مومنین کسی بات پر متفق ہو گئے, ظاہر ہے کہ ان کا یہ اتفاق بلا وجہ نہیں ہے, بلا سبب نہیں ہے, اجماع کا ثبوت ملا, اجماع کا ثبوت ملا. اور اس پر یہ حدیث پاک, وعن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ان اللہ لا یجمع امتی او قال امت محمد على ضلالۃ یا علی الضلالۃ وید اللہ علی الجماعۃ ومن شج سجد فی النار. رواہ الترمذی فی کتاب الفتن. حضرت امام الترمذی رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الفتن کے اندر لائے, راوی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت گمرہی کے اوپر جمع نہیں ہو سکتی, اور اللہ کا ہاتھ جماعت کے اوپر ہے, اور جو جماعت سے کٹ گیا وہ جہنم میں چلا جائے گا. اس حدیث پاک سے اجماع کا ثبوت ملا. پہلی حدیث جو ترمذی کتاب الاحکام کی ہے اس سے اجتہاد اور قیاس کا ثبوت ملا کہ علماء کلیات سے جزئیات کا استخراج کریں گے, اور اس حدیث پاک سے اجماع کا ثبوت ملا کہ کسی بات پر اگر علماء متفق ہو جائیں اور کسی کا اختلاف نہ معلوم ہو تو اس چیز کو ماننا حدیث سے ثابت ہے, آدمی اس کو اگنور نہیں کر سکتا, نظر انداز نہیں کر سکتا. لہذا اصل ماخذ تو قرآن و حدیث ہیں, لیکن قرآن و حدیث سے مسائل اخذ کیے جائیں گے, ایک اجماع کی صورت ہے اور دوسرا قیاس کی صورت ہے. لہذا یہ الزام کہ ہم قیاس اور اجماع کو نہیں مانتے یہ غلط طریقے کا پروپیگنڈا ہے, ہم تسلیم کرتے ہیں اس کو. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ دو چیزیں کلی طور پر دی گئیں, اور اس کے بعد جزئیات کا معاملہ یہ مستنبتین اور مجتہدین کے اوپر چھوڑ دیا گیا, جو قیامت تک پیش آنے والے مسائل کو حل کرتے رہیں گے.